نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة النمل ركوع نمبر 5 آيات نمبر 59 قل الحمد لله کہہ دیجئے سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے وسلام اور سلامتی علی اوپر عبادہ الذین اصطفى عبادہ اس کے بندوں پر الذین وہ لوگ جو یا وہ لوگ جنہیں اصطفا چن لیا برگزیدہ کر لیا چن لیا مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چنا جانے والا اچھی صفات کی بنیاد پر اعلی صفات کی بنیاد پر برگزیدہ کیا جانا چنا جانا اللہ کیا اللہ خیر بہتر ہے اما یشرکون یا جو وہ شرک کیے جاتے ہیں امن کیا وہ جو یا کیا وہ جس نے خلق السماوات والارض بنایا آسمان کو اور زمین کو وانزل اور اس نے اتارا لَكُمْ وَاسْتِ تُمْہارے مِنَ السَّمَاءِ مَاءً وَاسْتِ تُمْہارے مِن سے آسمان مان پانی فَأَمْبَتْنَا نُون باتا نبتات اگنا اگانا گرو کرنا فَأَمْبَتْنَا پس اگایا ہم نے بھی ساتھ اس کے حدائق حدیقہ کی جمع حدائق باغات ذات بہجتن رونق والے ماں کانا نرہم نہیں واسطے تمہارے ماں نہیں کانا وہ ہے لکم واسطے تمہارے تم بتو یہ کہ تم اگاؤ یہ کہ تم اگاؤ شجرہا درخت اس کے الہم اللہ کیا کچھ معبود ہیں کیا کچھ معبود ہیں ساتھ اللہ کے بلکہ ہم وہ قوم ایک قوم ہے یعدلون وہ برابری کرتے ہیں امن کیا وہ جس نے جعل الارض اس نے بنایا زمین کو قرارن قرار کی جگہ ٹھکانہ وَجْعَلَا اور اس نے بنایا خِلَالَهَا درمیان اس کے ہا کی ضمیر زمین کی طرف جا رہی ہے کیا وہ ذات جس نے بنایا زمین کو قرار کی جگہ وَجْعَلَا اور اس نے بنایا خِلَالَهَا درمیان اس کے انہارن نہریں وَجَعَلَا اور اس نے بنایا لَحَا وَاسْتِ اس کے رَوَاسِيَا پہاڑ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا اور اس نے بنایا درمیان دو دریاؤں کے دو سمندروں کے ایک پردہ ایک رکاوٹ آنکھیاں الہم اللہ کوئی معبود ہے ساتھ اللہ کے
بل بلکہ اکثرہم اکثر ان کے لا یعلمون نہیں وہ جانتے. امن یجیب المضطرہ امن کیا وہ جو یجیبو وہ جواب دیتا ہے وہ سنتا ہے وہ رسپونڈ کرتا ہے المضطرہ مجبور کا استراری حالت والے کا بے قرار کا مجبور کا استراری حالت والے کا اذا دعاہو جب وہ پکارتا ہے اس کو وَيَكْشِفُ السُّوءَ اور وہ دور کر دیتا ہے کاف شین فا کشفا کا مطلب کھولنا دور کرنا ہٹانا سوء برائی کو بدحالی کو بری حالت کو وَيَجْعَلُكُمْ اور وہ بنا دیتا ہے تم کو خلفاء الارض خلیفہ جانشین زمین میں اِلٰہٌ مَعَ اللّٰہِ کیا معبود ہے ساتھ اللہ کے قلیلاً ما تذکرون تھوڑے ہیں جو تم یاد دہانی یا نصیحت قبول کرتے ہو اَمَّنْ يَحْدِيكُمْ فِي الظُّلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ کیا وہ جو وہ ہدایت دیتا ہے تم کو اَمَّنْ کیا وہ جو يَحْدِيكُمْ وہ ہدایت دیتا ہے تم کو فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ بیچ اندھیروں میں خشکی کے وَالْبَحْرِ اور سمندر کے وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ اور کون ہے وہ جو وہ بھیجتا ہے یُرْسِلُ وہ بھیجتا ہے رَوْ سِنْ لَمْ رسول ارسال اور کون ہے وہ جو وہ بھیجتا ہے الرِّيَاحَ ہواوں کو ریح کی جمع ریاح بُشْرًا خُشْخَبْرِ ایک خوشخبری بین یدی آگے بین یدی درمیان اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان دونوں ہاتھوں کے مطلب کیا ہوتا ہے آگے رحمتہی اس کی رحمت کے آ کیا الہن کچھ الہ ہے کوئی الہ ہے مع اللہ ساتھ اللہ کے تعال اللہ عما یشرکون بلند ہے اللہ بالاتر ہے بلند ہے عین لام واو سے جو وہ شریک کرتے ہیں امن یبدأ الخلق کون ہے وہ جو کیا وہ جو کون ہے وہ جو وہ ابتدا کرتا ہے باد آل حمزہ ابتدا کرتا ہے آغاز کرتا ہے تخلیق کا ثُمَّ يُعِيدُهُ پھر وہ عادہ کرتا ہے اس کا پھر وہ دہراتا ہے ریپیٹ کرتا ہے عادہ کرتا ہے اس کا وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اور کون وہ رزق دیتا ہے تم کو يَرْزُقُكُمْ وہ رزق دیتا ہے تم کو آسمان سے اور زمین سے اِلٰہٌ مَعَ اللّٰہِ کیا کوئی معبود ہے ساتھ اللہ کے قُلْ هَاتُوا بُرْحَانَكُمْ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ کہہ دیجئے ہاتھو تم لے آؤ بُرْحَانَكُمْ دلیلیں تمہاری اِن اگر كُنْتُمْ ہو تم صادقین سچے قُلْ کہہ دیجئے لَا يَعْلَمُ نہیں وہ جانتا من فی السماوات والارض جو بیچ آسمانوں میں اور زمین میں الغیب الا اللہ غیب کو
سوائے اللہ کے. وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ, اور نہیں وہ جانتے, نہیں وہ شعور رکھتے, کب وہ, ایانہ کب, کہاں, کدھر, when, how, يُبْعَثُونَ. بَعَثَ, بَعَثَ کا مطلب نئے سرے سے پیدا کرنا, اٹھا کھڑا کرنا, وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے, وہ اٹھا کھڑے کیے جائیں گے. بَلِدَّرَاكَ, بلکہ وہ گم ہو گیا ہے, غائب ہو گیا ہے, گم ہو گیا. عِلْمَهُمْ, علم ان کا, فِي الْآخِرَاتِ, بیچ آخرت کے. بَلْهُمْ فِي شَكٍ مِّنْهَا, بلکہ وہ شک میں ہے اس سے. بَلْهُمْ مِّنْهَا عَمُونَ, بلکہ وہ اس سے اندھے ہیں. امیون, عمون, دونوں ایک ہی ہیں. وقال الذین کفروا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, آئذا, کیا جب, کننا, ہم ہو جائیں گے, ترابن, تراب کس کو کہتے ہیں, خشک مٹی. آئذا کننا ترابن, کیا جب ہم ہو جائیں گے ترابن, خشک مٹی. وآباؤنا, اور ہمارے باپ دادا, آئنا, کیا بے شک ہم, آئنا, آ کا مطلب کیا, انا, بے شک ہم, لمخرجون, البتہ نکالے جانے والے. لقد, البتہ یقیناً, وعیدنا, وعدہ کیا گیا ہے ہم سے, حاضا, یہ, نَحْنُ, ہم, وَآبَاؤُنَا, اور باپ دادا ہمارے, آباؤ اجداد ہمارے, من قبلو, پہلے سے, اور البتہ یقیناً وعدہ کیا گیا ہے ہم سے, یہ, ہم سے اور ہمارے آباؤ اجداد سے پہلے سے, اِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ, نہیں یہ مگر, اِنْ, نہیں, هَذَا, یہ, إِلَّا, مگر, اساطیر الاولین, کہانیاں ہیں, داستانیں ہیں پچھلوں کی. قل, کہہ دیجئے, سیرو, تم چلو پھرو, سیر کرو, فی الارض, زمین میں, فانظرو, پس تم دیکھو, کیف کان عاقبت المجرمین, کس طرح وہ ہوا انجام مجرموں کا, جرم کرنے والوں کا. ولا تحزن علیہم, وا, اور, لا, نہیں, تحزن, ہا, زا, نون, غم, دکھ, اور نہ تم غمگین ہو, نہ تم رنج کرو, نہ تم غمگین ہو. علیہم, اوپر ان کے. وَلَا تَقُن, اور نہ وہ ہو جائے. فِي زوائکن, بِشْ تَنگی, مِمَّا يَمْكُرُون, سے جو وہ مکر کرتے ہیں, وہ چالیں چلتے ہیں. وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, متا ھذا الوعد, کب ہوگا یہ وعدہ, اور وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ, ان کنتم صادقین, اگر ہو تم سچے. قل, کہہ دیجئے, عسا, ممکن ہے, ان یکونا, یہ کہ وہ ہو, ردف لکم, پیچھے لگا ہوا, پیچھے آنے والا, پیچھے آ رہا, لکم, واسطے تمہارے, بعض الذی تستعجلون, بعض, کچھ, وہ جو, تستعجلون,
تا تم کے لیے واو نون جمع کے لیے سین اور تا طلب کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے عین جیم لام کچھ یا بعض وہ جو تم جلدی مچاتے ہو تم جلدی مانگتے ہو وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک رب تیرا لَذُو فَضْلٍ البتہ فضل والا ہے عَلَى النَّاسِ اوپر لوگوں کے وَلَاكِنَّا اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا یشکرون نہیں وہ شکر کرتے وَإِنَّا رَبَّكَا اور بے شک رب تیرا لَيَعْلَمُ البتہ وہ جانتا ہے مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ جو وہ چھپا ہے جو وہ پوشیدہ ہے قاف نون نون ان کے سینوں میں وَمَا يُعْلِنُونَ اور جو وہ اعلان کرتے ہیں جو وہ ظاہر کرتے ہیں وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اور نہیں کوئی چیز غائب اور نہیں کوئی چیز غائب پوشیدہ آسمان میں اور نہ زمین میں إِلَّا مَگر فی کتاب مبین بیچ ایک کتاب میں بیان کلیئر کٹ واضح ان ھذا القرآن بے شک یہ قرآن یقص علی بنی اسرائیل وہ بیان کرتا ہے اوپر بنی اسرائیل کے بے شک یہ قرآن وہ بیان کرتا ہے اوپر بنی اسرائیل کے اکثر الذی ھم فیہ یختلفون اکثر وہ جو وہ بیچ اس کے وہ اختلاف کرتے ہیں وَإِنَّهُ لَحُدًا اور بے شک وہ البتہ ہدایت ہے وَرَحْمَتٌ اور ایک رحمت ہے لِلْمُؤْمِنِينَ واسطے ایمان لانے والوں کے اِنَّ رَبَّكَ بے شک رب تیرا یَقْضِی وہ فیصلہ کر دے گا بَيْنَهُمْ درمیان ان کے بے حکم ہی ساتھ اس کے حکم کے بے شک رب تیرا وہ فیصلہ کر دے گا درمیان ان کے بے حکم ہی ساتھ ان کے حکم کے ساتھ اس کے حکم کے وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ اور وہ زبردست جاننے والا ہے فَتَوَقَّلْ عَلَى اللَّهِ پس تم بھروسہ کرو اوپر اللہ کے فَتَوَقَّلْ پس تم روٹ ورڈ کیا ہے واو کاف لام پس تم بھروسہ کرو اوپر اللہ کے اِنَّكَ بے شک آم عَلَى الْحَقِ اوپر حق کے المبین کھلم کھلا ظاہری اِنَّا کا مطلب بے شک کا آپ یہاں پر کا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بے شک آپ لا تسمع الموتا نہیں آپ سنا سکتے لا تسمع نہیں آپ سنوا سکتے الموتا مردوں کو کوئی شک نہیں ہے اللہ فرما رہے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ کون محبوب دے خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھی مردوں کو نہیں سنا سکتے کوئی اور سنا سکے گا انکا بے شک تو لا تسمع الموتا نہیں آپ سنا سکتے مردوں کو ولا تسمع الصم الدعاء اور نہیں آپ سنا سکتے بہروں کو پکار اذا جب
وَلَّوْ مُدْبِرِينَ جب وہ پھر جاتے ہیں مڑ جاتے ہیں پیٹ پھیرنے والے وَمَا أَنْتَ اور نہیں ہے آپ بِهَادِ الْعُمْيِ ساتھ ہدایت دینے والے اندھوں کو اَوْ ظَلَالَتِهِمْ ان کی گمراہی سے یعنی جو اندھے بہرے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں سنا سکتے ان تس میں ہو نہیں آپ سنا سکتے اِلَّا مگر مَنْ يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ مُسْلِمُونَ سوائے جو وہ ایمان لاتا ہے ساتھ ہماری آیات کے نہیں آپ سنا سکتے الا مگر مَنْ يُؤْمِنُ سوائے جو ایمان لاتا ہے بِآيَاتِنَا ساتھ ہماری آیات کے فَهُمْ مُسْلِمُونَ پس وہ مسلم ہے فرما بردار ہے وَعِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ اور جب وہ واقع ہو جاتا ہے بات جب وہ واقع ہو جائے گی بات عَلَيْهِمْ اوپر ان کے اَحْرَجْنَا ہم نکالیں گے یہ سورہ نمل کی آیت نمبر 82 میں دابت الارض ایک چوپائے کا زمین میں نکلنے کا تذکرہ اور جب واقع ہو جائے گی اوپر ان کے بعد اخرجنا ہم نکالیں گے لہم واسطے ان کے دابتم من الارض ایک چوپایا یا کوئی چوپایا ایک جانور زمین میں سے تکلمہم وہ بات کرے گا ان سے کہ بے شک لوگ کانو وہ تھے بی آیاتنا لا یوکنون ذات ہماری آیات کے نہیں وہ یقین رکھتے یوم نحشر دن ہم جمع کریں گے من کل امت فوجن ہر ایک امت میں سے ایک گروہ ممن یکذب بی آیاتنا سے جو وہ تکذیب کرتے تھے وہ انکار کرتے تھے ہماری آیات کی فَهُمْ يُوزَعُونَ وَاوْ زَاعِن پس وہ وضع کیے جائیں گے نظم و ضبط سے باقاعدگی سے پابندی سے جمع کر کے ترتیب سے کٹھے کیے جائیں گے حَتَى یعنی حشر کا نظارہ بتایا جا رہا ہے یہاں تک کہ اِذَا جَاؤُوا جب وہ آ جائیں گے قَالَا وہ کہے گا اَقَذَّبْتُمْ کیا جھٹلایا تھا تم نے بھی آیاتی ساتھ میری آیات کو وَلَمْ تُحِیتُ بِهِ عِلْمًا اور نہیں تم نے احاطہ کیا تھا ساتھ اس کے علم کے لحاظ سے وَا اور لَمْ نہیں تُحِیتُ تم نے احاطہ کیا تھا بہا ساتھ اس کے علمن علم سے اما ذا کنتم تعملون یا کیا تھا تم جو عمل کر رہے تھے وواقع القول علیہم اور وہ واقع ہو جائے گا پوری ہو جائے گی بات اوپر ان کے بما ظلموا ساتھ جو انہوں نے ظلم کیا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ نُون تَوْقَوْف پس نہیں وہ بات کر سکیں گے یا نہیں وہ بات کریں گے اب عَلَمْ يَرَوْا کیا نہیں وہ دیکھتے اَنَّا کہ بے شک ہم نے جَعَلْنَا اللَّيْلَا بنایا ہم نے رات کو اَنَّا کہ بے شک ہم نے جَعَلْنَا بنایا ہم نے اللَّيْلَا رات کو لِيَسْقُنُ فِيهِ تاکہ وہ سکون حاصل کریں اس میں وَالنَّهَارَ اور دن کو مُبْصِرًا بصارت والا روشنی والا اِنَّ فِي ذَلِكَ بے شک بیچ اس کے لَآيَاتٍ لِقَوْمِ يُعْمِنُونَ البتہ ایک نشانی ہے
البتہ نشانیاں ہیں واسطے اس قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ اور دن نون فا خو نافخہ کا مطلب پھونک مارنا اور دن وہ پھونکا جائے گا بیچ سور کے فَفَزِعَ فَازَ عَيْن گھبراہٹ پریشانی سرسیمگی بھگدڑ بس گھبرا جائے گا ہول کھا جائے گا گھبرا جائے گا مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جو بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے اِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ سوائے جسے چاہے گا اللہ. یعنی جب سور میں پھونک ماری جائے گی تو سب گھبرا جائیں گے ہول کھائیں گے سوائے جس کو اللہ چاہے گا. وَكُلٌ اور سارے کے سارے آتَوْهُ آ جائیں گے پاس اس کے داخرین گھٹنوں کے بل گرے ہوئے عاجزی کرتے ہوئے. وَتَرَ الْجِبَالَ اور تم دیکھو گے پہاڑوں کو تَحْسَبُهَا حَا سَا سِين بَا حَسَبَا کا مطلب ہوتا ہے گمان کرنا تم گمان کرو گے اس کو جامدتن جمے ہوئے ٹکے ہوئے. یعنی پہاڑوں کو دیکھ کے تمہیں لگتا ہے کہ بہت بڑے بڑے ہیں اور ایک جگہ پر جمے ہوئے ہیں. وَحْيَتَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ اور وہ چلیں گے وہ چل رہے ہوں گے میم را را چلنا بادلوں کا اور تم دیکھتے ہو پہاڑوں کو تم گمان کرتے ہو اس کو جامد ٹکا ہوا کھڑا ہوا اور وہ چلیں گے چلنا بادلوں کا. سنے اللہ بنایا جائے بنائے گا بنانے والا ہے یہ بنایا ہے اللہ نے یہ کرشمہ ہوگا بنایا جائے گا اللہ کی طرف سے الذی وہ جس نے اتقن کل شئین استوار کیا درست کیا ہموار کیا ڈالا ہر ایک چیز کو. انہو خبیرم بما تفعلون بے شک وہ خبیرن جاننے والا ہے بما ساتھ جو تفعلون تم کرتے ہو. من جاء بالحسنتی جو کوئی آ جائے گا ساتھ بھلائی کے یعنی جو کوئی نیکی کرے گا. اللہ کتنا قدردان ہے نا نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا دنیا تو ضائع کر دیتی ہے. من جاء بالحسنتی جو کوئی لے کے آئے کے ساتھ بھلائی فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا پس واسطے اس کے بھلائی ہے خیر ہے اس میں سے. کیا بھلائی ہے نیکیاں کرنے والے کے لیے قیامت کا نظارہ دکھایا جا رہا ہے نا. وَهُمْ مِّنْ فَزَعٍ يَوْمَعِذٍ نَّامِنُونَ پس وہ گھبراہٹ میں پس وہ گھبراہٹ سے اس دن کی امن والے ہوں گے. کسی خوبصورت انداز سے اللہ سبحانہ وتعالی نے قیامت کا نظارہ دکھایا کہ قیامت میں جب سور پھنکی جائے گی تو سب ففزعوا سب گھبرا جائیں گے پریشان ہو جائیں گے سوائے جن کو اللہ چاہے گا. اور پھر اللہ نے کہا کہ جو دنیا میں نیکیاں کرتے تھے وہ اس دن کی گھبراہٹ سے امن میں ہوں گے. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ کیونکہ یہاں پہ بس وقت نیکیاں کر کے دنیا میں امن نہیں ملتا نا لیکن یہاں کی نیکیاں انشاءاللہ حشر اور حشر کے بعد امن دیں گی. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ اور جو کوئی لے کر آئے گا ساتھ برائیاں فَقُبَّتْ وَجُوهُمْ فِي النَّارِ پس وہ اوندھے مو قاف بابا پس وہ اوندھے مو گرائے جائیں گے پس وہ اوندھے مو الٹا کر وجوہم چہرے ان کے فِي النَّارِ آگ میں. حَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ کیا تم جزا دیے جاؤ سوائے جو تم تھے عمل کرتے. اِنَّمَا أُمِرْتُ بے شک صرف میں حکم دیا گیا ہوں. اِنَّمَا بے شک صرف یعنی اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اُمِرْتُ میں حکم دیا گیا ہوں
ان اعبدو ان اعبدا, یہ کہ میں عبادت کروں, یہ کہ میں بندگی کروں. رب حاضل بلدا, رب اس شہر کی, بلد کہتے ہیں شہر کو, الذی حرمہا, وہ جس کو حرام کیا ہے اس کو, یعنی محترم بنایا ہے, اس کی حرمت کو قائم کیا. وَلَهُ كُلَّ شَيْءٍ, واسطے اس کے ہر ایک چیز ہے. وَأُمِرْتُ, اور میں حکم دیا گیا ہوں, اَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ, یہ کہ میں کیا ہو جاؤں, میں ہو جاؤں مسلموں میں سے, فرما برداری کرنے والوں میں سے. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ, اور یہ کہ میں پڑھ کے سناؤں قرآن. وَا, اور ان, یہ کہ اَتْلُوَ, تَعْلَمْ بَاو, میں پڑھ کے سناؤں. الْقُرْآنَ, قرآن. فَمَنِ اِحْتَدَا, پس جو کوئی ہدایت پالے گا. فَإِنَّمَا يَحْتَدِي لِنَفْسِهِ, پس بے شک صرف وہ ہدایت پائے گا واسطے اس کی جان کے. اور یہ کہ میں تلاوت کروں قرآن کی. فَمَنِ اِحْتَدَا, پس جس نے ہدایت پالی, یعنی قرآن کی تعلیم اور تلاوت سننے کے بعد جس نے ہدایت پالی, کس کو فائدہ ہوگا. فَإِنَّمَا يَحْتَدِي لِنَفْسِهِ, پس وہ ہدایت پائے گا واسطے اس کی جان کے. وَمَنْ ضَلَّ, اور جو بھٹک گیا, جو گمراہ ہو گیا. فَقُلْ, پس کہہ دیجئے. اِنَّمَا, بے شک صرف. انا, میں. من المنذرین, متنبہ کرنے والوں میں سے. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ, کہہ دیجئے سب تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے. سَيُرِيكُمْ, ان قریب وہ دکھائے گا تم کو. آیاتی ہی, نشانیاں اس کی, معجزات اس کے. فَتَعْرِفُونَهَا, پس تم پہچانو گے اس کو. وَمَا رَبُّكَ, اور نہیں رب تیرا. بِغَافِلٍ, سَاتْ غَافِلْ. عَمَّا تَعْمَلُونَ, سے جو تم عمل کرتے ہو. جب ایک قاری قرآن کو یہ پتا چل جاتا ہے کہ جس رب کی رضا کیلئے میں کر رہا ہوں اس کو پتا چل رہا ہے, تو کیا خیال ہے کام پر جمنا آسان ہو جاتا ہے نا. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور نہیں رب تیرا سات غافل سے جو تم عمل کرتے ہو. صدق اللہ العظیم.